خبر دے آپ کو اداکارہ وینا ملک کے شوہر اسد خٹک کی جامعہ بنوریہ میں مفتی نعیم سے ملاقات ہوئی ہے مولانا طارق جمیل نے وینا ملک اور اسد خٹک کی صلح کرا دی تھی وینا ملک کی بھی کچھ دیر بعد جامعہ بنوریہ پہنچ رہی ہیں آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں اداکارہ وینا ملک کے شوہر اسد خٹک کی جامعہ بنوریہ میں مفتی نعیم سے ملاقات ہوئی ہے اور مولانا طارق جمیل نے وینا ملک اور اسد خٹک کی صلح کروائی تھی اور اب اسد خٹک جامعہ بنوریہ پہنچے ہیں مزید تفصیلات جانتے ہیں اپنے نمائندے طلعت حسین سے طلعت حسین بتائیے گا کیا معاملات ہیں کس بارے میں ملاقات ہوئی ہے مفتی نعیم اور اسد خٹک کی دیکھیے وینا ملک اور اسد خٹک میں گزشتہ چند روز سے جو کوئی ان کے آپس کے جو معاملات ہیں ان کے اندر کچھ اس طرح کے معاملات ہوئے تھے کہ دونوں علیحدہ ہو گئے تھے جس پر مولانا طارق جمیل جو ہیں معروف عالمی دین انہوں نے ان کی صلح کرائی تھی آپس میں اور اس کے بعد آج پھر ان کا جب رابطہ اسد خٹک کا مفتی نعیم سے ہوا تھا اسی طرح وینا ملک نے بھی مفتی نعیم سے رابطہ کیا تھا تو آج انہوں نے دونوں کو وہاں بلایا تھا مفتی نعیم بھی عمرے سے آج صبح ہی واپس پاکستان پہنچے ہیں تو انہوں نے دونوں کو بلایا تھا اسد خٹک اس وقت جامعہ بنوریہ میں پہنچ چکے ہیں تاہم وینا ملک جو ہے وہ چند ہی منٹوں میں وہ بھی وہاں پہنچنے والی ہے صلح تو ان کی ہو چکی ہے لیکن پھر بھی مفتی نعیم جو ہے وہ ان دونوں کے درمیان جو آپس میں رنجشیں تھیں جو باتیں ہوئی تھیں ان کو ختم کرانا اور زندگی کو خوشگوار طریقے سے گزارنے کے حوالے سے وینا ملک کے شوہر اسد خٹک کی جامعہ بنوریہ میں مفتی نعیم سے ملاقات ہوئی ہے اپڈیٹ کر رہے تھے طلعت حسین بہت شکریہ